ہندوستان اور پاکستان کے درمیان تعلقات کشیدہ چل رہے ہیں۔ دونوں ملکوں کے درمیان چل رہے تنازعات کی وجہ سے پنجاب کے وزیر اعلیٰ کیپٹن امرندر سنگھ نے ایک ایمرجنسی میٹنگ طلب کی۔ اس کے علاوہ پنجاب کے ایل او سی یعنی لائن آف کنٹرول سمیت پنجاب کے مختلف علاقوں میں سیکورٹی انتظامات سخت کر دیے گئے ہیں۔